بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. میرا نام محمد عامر نقشبندی ہے اور میرا تعلق اکاؤنٹس کی فیلڈ سے ہے. میں عرصہ 6 سال سے صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار صاحب کے ہاتھ پہ دستبِ بیعت ہوں. میں نے جب بھی آستانے پہ حاضری دی ہمیں نماز اور صلاۃ والسلام کی تلقین کی. اس کے علاوہ وہاں پہ میں نے آج تک کوئی چیز خلاف شرع نہیں دیکھی. آج اس کی بدولت میں اور میرے فیملی تمام صلاۃ والسلام کی پابند ہو گئی ہے, نماز کی پابندی کر رہی ہے اور الحمدللہ ہماری زندگییں بدل گئی ہیں.